बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं राना उसैर हूँ। 2 मई 2026 हफ्ते का दिन ईरान अमेरिका जंग में एक मर्तबा फिर से नया मोड सामने आया है और इस वक्त साइकोलॉजिकल वॉर का आगाज हुआ है। इसाक की जंग, मीडिया वॉरफेयर का आगाज हो चुका है और पहली बड़ी खबर ईरानी सदर के हवाले से आ रही है कि उनको अपनी ही फौज ने यानी कि IRGC ने उनको उड़ा कर रख दिया है और उनका तख्ता उलटने की खबरें इस वक्त दी जा रही हैं। ईरानी हुकूमत का तख्ता उलट दिया गया है, क्या तफसीलात हैं, और उनकी फौज ने कंट्रोल अपने हाथ में ले लिया है। ईरान में इस वक्त सूरत हाल क्या है और इंटरनेशनल मीडिया की रिपोर्टिंग क्या है, तमाम तर डिटेल्स आपके सामने बमा हकाइक और बमा सबूत रखूंगा। और दूसरी जानिब फील्ड मार्शल आसिम मुनीर पहले भी मुतहरिक हुए मुज़ाकरात को लेकर। पाकिस्तान ने मुज़ाकरात को होस्ट भी किया, लेकिन वही बात कि ना अमेरिका पाकिस्तान की बात मानने को तैयार और ना ही ईरान बात मानने को तैयार था। अब दोबारा से फील्ड मार्शल जो है वो मुतहरिक हुए हैं और उनकी बराह रास्त एंट्री हुई है। पाकिस्तान क्या करने जा रहा है, क्योंकि ईरान में इतना बड़ा रजीम चेंज ऑपरेशन और फिर पाकिस्तान की एंट्री तो बनती है। इस हवाले से कुछ एक्सक्लूसिव खबरें हैं जो आप तक पहुंचानी है। आगे बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी दरख्वास्त होगी कि आपने इस चैनल को लाजमी तौर पर सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन को जरूर प्रेस करें, कमेंट सेक्शन में अपनी राय का इजहार जरूर किया करें। आगे बढ़ते हैं जनाब। एक तरफ तो ईरान अमेरिका की जंग में जो इसाक की जंग शुरू हुई है और अमेरिका ने बहरी नाकाबंदी अभी तक नहीं हटाई। बहरी नाकाबंदी लगाने का मकसद क्या है कि अमेरिका चाहता है कि ईरान पर माशी दबाव इस कदर बढ़ता चला जाए, क्योंकि ईरान की रीढ़ की हड्डी उसने बंद कर दिया है नाकाबंदी लगाकर, और फिर ईरान को तबाह किया जाए। मुआशी तौर पर ईरान सरेंडर कर दे और अमेरिका की तमाम तजावीज जो हैं ईरान मान ले। अमेरिका चाहता क्या है? नंबर 1, ईरान ऐलान करे कि डोनाल्ड ट्रंप जो है वो इस जंग को जीत गए, यानी कि डोनाल्ड ट्रंप को फातेह करार दे दे। दूसरा, ईरान जो है अपनी यूरेनियम को जो है वो अमेरिका के हवाले कर दे। अमेरिका ये सब चाहता है और अगर ईरान कर देगा तो जंग खत्म हो जाएगी। लेकिन आप अंदाजा करें कि द मोस्ट कंफ्यूजिंग पर्सनैलिटी इन दिस यूनिवर्स अगर आप कहें डोनाल्ड ट्रंप हैं, जो सुबह कुछ और बोलते हैं, रात को कुछ और बोलते हैं। यूं लगता है जैसे किसी धड़े का कोई सदर जो है वो बात कर रहा हो, किसी यूनियन का सदर बात कर रहा हो। ये कोई मुझे सुपर पावर के प्रेसिडेंट नहीं लगते। खबर सुने जरा आप कि डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस को खत लिखा है, क्योंकि अब एक हफ्ते के अंदर अंदर डोनाल्ड ट्रंप ने कांग्रेस को अपनी जो है वो इत्तेमाद में लेना था। वो किसी भी जंग को शुरू करने से पहले कांग्रेस को इत्तेमाद में लेना होता है। अब ट्रंप ने कांग्रेस को खत लिखा है कि ईरान के साथ उसकी मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई है। बिल्कुल ये बात दुरुस्त है कि ना ईरान के ऊपर मिसाइल गिर रहे हैं और ना ईरान इसराइल या अमेरिकन एसेट्स के ऊपर मिसाइल गिरा रहा है। तो अमेरिका ने बता दिया, ट्रंप ने बता दिया कि हमारी मुसल्लह कशीदगी खत्म हो गई है। खत्ते में जो है वो अमेरिकी फौजियों की मौजूदगी के बावजूद ऐसा मौक़िफ़ इख्तियार करने से ट्रंप इंतजामिया जंग के लिए कांग्रेस से मंजूरी हासिल करने की मजबूरी से बच सकेगी। ये सारा इस वजह से किया जा रहा है क्योंकि कांग्रेस से मंजूरी लेना ट्रंप की मजबूरी है। ट्रंप ने खत में लिखा कि इस दौरान जब उनकी हुकूमत पायदार अमन की कोशिश कर रही है, जंग भी जारी रह सकती है। और दूसरी तरफ जो है वो जो खातमुल अंबिया का हेडक्वार्टर है वो क्या कहता है, उनके डिप्टी इंस्पेक्टर सरदार अस्ती ने एक बयान में कहा कि ईरानी मुसल्लह अफवाज मुकम्मल तैयारी की हालत में है। ईरान और अमेरिका के दरमियान नए सिरे से तसादुम का इम्कान है। डिप्टी स्पीकर इंस्पेक्टर ने कहा कि शवाहिद से जाहिर होता है कि अमेरिका किसी मुआहदे की पासदारी नहीं करता है। यानी कि एक तरफ तो अमेरिका और ईरान के दरमियान ये जंग जारी है। अमेरिका भी कहते हैं कांग्रेस को, ट्रंप जो है वो उनसे चाह रहे हैं कि हम उनसे मंजूरी ना लें और अमेरिका को फैसला कौन ऑपरेशन कर दे, अपनी फौजों को खारिज जजीरे पर उतार दे। ईरान कहता है कि हमारी जंग दोबारा शुरू हो सकती है, तो हमारी फौजें भी हाई अलर्ट हैं, हमारे कमांडर्स भी हाई अलर्ट पे हैं। अब इस सारी सिचुएशन में वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्टिंग बहुत इंपॉर्टेंट है और वो कहते हैं कि ईरान ने अमेरिका के साथ मुज़ाकरात दोबारा शुरू करने के लिए अपनी शर्त को नरम कर दिया है। और वॉल स्ट्रीट जर्नल की रिपोर्ट में कहा गया है कि ईरान ने अमेरिका को हमले रोकने की जमानत और मुहासरा खत्म करने के बदले आपनाए हरमज खोलने पर बातचीत की पेशकश की है। अब ईरान कहता है कि नाकाबंदी आप खत्म कर दें, हम आपके साथ मुज़ाकरात करते हैं। अब सवाल यह है कि मुज़ाकरात कहां पर होंगे, क्या अमेरिका ये नाकाबंदी खत्म करेगा? मैं आपको सादा सा जवाब देता हूं। देखें, हर मिनट ये सूरत हाल बदल रही है। कभी आप कहते हैं कि आप कोई और बात कर रहे होते हैं, पिछले व्लॉग में, अगले व्लॉग में कोई और बात हो जाती है। देखें, कभी ट्रंप की स्टेटमेंट बदल जाती है, सुबह ट्रंप कुछ और कह रहे होते हैं, शाम को ट्रंप साहब कुछ और कहते हैं,
صبح جنگ شروع ہو جاتی ہے, رات کو پتہ چلتا ہے کہ جناب سیز فائر ہو رہا ہے, مذاکرات شروع ہو رہے ہیں, اور پھر جو ہے وہ جیڈ ایونٹ طیارے پر بیٹھنے لگے تھے, پاکستان آنے لگے تھے. وہ آخری وقت پر ان کا دورہ ملتوی ہوتا ہے, ایران مذاکرات کے لیے پاکستان آ رہا تھا, مذاکرات ختم ہو گئے. پھر ٹرمپ صاحب نے کہا کہ ہم 18 گھنٹے کا سفر کر کے پاکستان نہیں آ سکتے. یہ سارا کچھ آپ نے دیکھا, یہ سارا کچھ کسی صحافی نے یا میں نے نہیں کروایا, یہ صرف پلکتے جھپکتے سارا کچھ ہو گیا. اب آپ دیکھیں کہ دوبارہ سے مذاکرات کی ایران نے پیشکش کی ہے, اور اخبار کے مطابق ایران نے امریکی پابندیوں میں نرمی کے بدلے جوہری امور پر بعد میں گفتگو کرنے کی تجویز بھی دی ہے. رپورٹ میں کہا گیا کہ ایران اگلے ہفتے پاکستان میں مذاکرات کے اگلے دور کے لیے آمادہ ہو چکا ہے. کیا امریکہ اس حوالے سے آمادہ ہوگا؟ امریکہ پہلے ایران کی تجاویز مسترد کر چکا ہے, یہ ساری تجاویز. اب دیکھتے ہیں کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا اس کے اوپر کیا جواب آتا ہے. لیکن ایران کہہ رہا ہے کہ ہم اگلے دور کے لیے پاکستان میں مذاکرات کرنے کے لیے تیار ہیں. لیکن جو پہلے 2 ہفتے مذاکرات ہونے تھے پہلے, آپ اس پر مذاکرات کر لیتے, کیوں نہیں کیا گیا؟ کیا امریکہ نہیں مان رہا تھا؟ یہ سوالات ہیں. تاہم اس حوالے سے ایران کی جانب سے باضابطہ طور پر کسی بھی قسم کی ترتیب یا تصدیق جو ہے وہ سامنے نہیں آئی ہے. ایرانی آرمی چیف کیا کہہ رہے ہیں؟ ایران کے آرمی چیف نے کہا کہ آج ایرانی فوج پہلے سے کئی زیادہ تیار اور مضبوط ہے. ہم کسی بھی خطرے یا سازش کے سامنے ڈٹ کر مقابلہ کریں گے, اور سپریم لیڈر کی رہنمائی اور ایرانی قوم کی طاقت پر بھروسہ رکھتے ہیں. فوج اپنی تمام تر ذمہ داریاں جیسے ملک کی خود مختاری, سرحدوں کی حفاظت اور ایران کا تحفظ بہترین انداز میں انجام دینے کے لیے مکمل طور پر تیار ہے. اب ایران کی فوج کا موقف جو ہے وہ سامنے آ گیا. اب دوسری طرف جو چینی صدر ہیں اور امریکی صدر ہیں, ان کی اہم ترین ملاقات ہونے جا رہی ہے, اور اس ملاقات میں جو سب سے بڑا ایجنڈا ہوگا وہ آبنائے ہرمز اور جنگ بندی کا ہوگا. اور اس پر دونوں سپر پاورز ہیں, یعنی کہ چائنا بھی اپنے طور پر ایک سپر پاور ہے معاشی طور پر, امریکہ جو ہے ویسے اس پوری دنیا کا سردار ہے, وہ سپر پاور ہے, اس کے بعد ٹیگ موجود ہے. تو ان دونوں صدور کی جو ملاقاتیں ہیں وہ اس پوری دنیا کا ایک مرتبہ پھر سے نقشہ بدلنے جا رہی ہیں, اور ہو سکتا ہے کہ امریکہ اور ایران کی جنگ میں بڑا بریک تھرو اس ملاقات کے بعد آپ کو دیکھنے کو ملے, کیونکہ یہ جو ملاقات ہے یہ فیصلہ کن ہوگی. اب آپ خبر سنیں کہ امریکہ نے سائیکولوجیکل وارفیئر کا آغاز کر دیا. ایران پر دباؤ بڑھایا جا رہا ہے تو ناکہ بندی کے ذریعے, اور ایران جو ہے وہ اس وقت مذاکرات کے ٹیبل پر آنے کے لیے مجبور ہوا. اس نے امریکہ کو کہا ہے کہ چلیں ٹھیک ہے, ہم آپ کی تجاویز ماننے کے لیے تیار ہیں, چلیں ہم مذاکرات کرتے ہیں اور مذاکرات کے ذریعے کسی مسئلے کا حل نکالتے ہیں. لیکن امریکہ جو ہے وہ اس خطے میں جو ہے وہ جنگ اس وجہ سے چھیڑ رہا ہے تاکہ اپنا اسلحہ جو ہے مشرق وسطیٰ میں بھیج سکے. تو امریکہ نے مشرق وسطیٰ کے اتحادیوں کو اسلحہ اور فوجی آلات فروخت کرنے کی منظوری دے دی ہے, اور اس اسلحے کی جو مالیت ہے وہ 8 ارب 60 کروڑ روپے بنتی ہے. اب آپ یہاں سے اندازہ لگائیں, 8 ارب 60 کروڑ ڈالر, آپ یہاں سے اندازہ کریں کہ دنیا میں کس طرح سے وارز کو چھڑا جاتا ہے, اور پھر کیسے اپنے اسلحے کو بیچا جاتا ہے, اپنی اکانومی کو مضبوط کیا جاتا ہے, اور وینزویلا کے تیل کے ذخائر کو امریکہ اس نے اس پر قبضہ کیا اور دنیا کو بیچ رہا ہے. اب امریکہ جو ہے وہ ایران کے تیل کے ذخائر پر کیوں قبضہ کرنا چاہتا ہے, وہ دنیا کو یہ بتا رہا ہے, اس سے ناکہ بندی اس وجہ سے لگائی ہے کہ دنیا وینزویلا کا تیل خریدے, دنیا ہم سے تیل خریدے. بیسیکلی ٹرمپ جو ہے وہ یہ اس پالیسی کے تحت جو ہے وہ کھیل رہے ہیں. اب آپ خبر سنیں کہ سائیکولوجیکل وار پھر کس طرح سے اس کا آغاز ہوا ہے. ماریو نوفل یہ ایک جرنلسٹ ہیں, ویسٹرن جرنلسٹ ہیں, اور یہ کہتے ہیں کہ ایران کے صدر اور سپیکر جو ہیں, جو کہ مذاکرات کا حصہ تھے, انہوں نے ایران کے فارن منسٹر عباس اراغچی کو فائر کر دینا ہے, وہ ان کو فائر کرنے جا رہے ہیں. کیوں؟ اس کی سب سے بڑی وجہ کیا ہو سکتی ہے؟ اب وہ کہتے ہیں کہ ان پر الزام یہ ہے ایران کے فارن منسٹر کے اوپر کہ وہ ڈائریکٹ انسٹرکشنز جو ہیں وہ IRGC سے لے رہے ہیں, ایران کی فوج سے لے رہے ہیں, اور وہ صدر کو مائنس کر رہے ہیں, اپنی صدر کی بات نہیں سن رہے ہیں. دیکھیں ایک طرف تو بات یہ کہ ایران کے صدر جب بیانات دے رہے تھے کہ ہم مذاکرات کے لیے تیار ہیں, آئے ہمارے ساتھ امریکہ مذاکرات کرے, تو اس وقت IRGC نے کہا تھا کہ ہمارا صدر جو مرضی بات کرے, ہم نے اینٹ سے اینٹ امریکہ کی بجا دینی ہے. اگر ہمارے ملک میں کسی بھی قسم کا فوجی آپریشن کرنے کی کوشش کی, ہم امریکی فوج کا قبرستان بنا دیں گے. تو اس وقت بھی یہ نظر آ چکا تھا کہ ایران کی فوج جو ہے وہ ہارڈ لائن لے رہی ہے, اور جو ان کی حکومت کے میں 2-3 لوگ ہیں, جس میں ایران کے صدر ہیں, ایران کے پارلیمنٹ کے سپیکر ہیں, وہ چاہتے ہیں کہ مذاکرات کے ذریعے مسئلے کا حل نکالا جائے. تو لیکن انہوں نے الزام لگایا کہ جو فارن منسٹر ہیں وہ IRGC سے انسٹرکشنز لے رہے ہیں, وہ ہمارے سے انسٹرکشنز جو ہیں وہ نہیں لے رہے. اب آپ اس سے کیا اخذ کرتے ہیں کہ امریکہ جو ہے وہ اس طرح کی خبروں کو انجیکٹ کر کے یا اس طرح کی خبروں کو مارکیٹ میں پھیلا کر یہ بتا رہا ہے کہ ایران کی جو حکومت ہے وہ ایک پیج پر موجود نہیں ہے. حالانکہ ایران کی حکومت اور ایران کی فوج ایک پیج پر ہے, اور صرف یہ خبریں جو ہیں وہ اس وجہ سے پھیلائی جا رہی ہیں تاکہ ایران کو اندر سے کمزور کیا جائے, تاکہ عوام جو ان کی ہے ایران کی, ان کو اکسایا جائے, اور رجیم چینج آپریشن کی ایک سازش کی جا رہی ہے. لیکن ایران جو ہے وہ بہت مضبوط قوم ہے, ایران کی حکومت بہت مضبوط ہے, ان کی فوج کا کنٹرول بہت اچھا ہے. تو اس طرح کی خبریں جو ہے میں یہ سمجھتا
سمجھتا ہوں ایز اے جرنلسٹ یا ایز اے ڈیفنس انالسٹ کہ یہ صرف اور صرف ایک ذات کی جنگ ہے جو امریکہ ایران کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن مجھے جو لگتا ہے کہ اب سے دوبارہ نہ امریکہ ایران پر اٹیک کرے گا نہ ایران امریکہ پر اٹیک کرے گا. امریکہ نے ایران کی جو بحری ناکہ بندی لگائی ہے اس سے ایران کو بہت بڑا ڈنٹ پڑے. دس از دا مین ریزن کہ ایران کہہ رہا ہے امریکہ کو کہ بیٹھ کر مذاکرات کرے. اب دیکھتے ہیں کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹوں میں یہ جنگ جو ہے اس کا ایک جو ہے وہ آپ کو فیصلہ کن شکل دیکھنے کو ملے گی. ری شیپ ہوگا یہ خطہ اور مذاکرات میں کچھ بڑا بریک تھرو اب اگلے 24 گھنٹوں میں ہو سکتا ہے. اب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں مذاکرات کا آغاز ہوگا یا ایران امریکہ جائے گا اور وہاں بیٹھ کر جو ہے وہ ان چیزوں کو سالو کیا جائے گا. یہ تو آنے والا وقت ہی بتائے گا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا اور اس چینل کا اپنے ناظرین کے طور پر خیال رکھنے لانے کے بعد پاکستان زندہ باد.